اپنے بہن کو زکاة دینا جائز ہے یا جائز نہیں ہے تو اس کا کیا تفصیل ہے اس کا کیا جواب ہے نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رمضان آنے والا ہے لوگ بہت سے مسائل پوچھتے ہیں ایک بھائی نے یہ مسئلہ بھی پوچھا ہے کہ کیا اپنے بہن کو زکاة دینا جائز ہے یا جائز نہیں ہے تو اس کا کیا تفصیل ہے اس کا کیا جواب ہے تو اس کا مختصرا جواب یہ ہے کہ اپنے بہن کو زکاة دینا تب جائز ہے جب وہ مال وہ بھائی نے خود اپنے ہاتھوں سے کمایا ہو اگر وہ مال اس بھائی نے اپنے ہاتھوں سے کمایا نہ ہو بلکہ وہ مال باپ کی میراث سے ہو یا باپ کا مال ہو تو تب بہن کو زکاة دینا جائز نہیں ہے اگر وہ مال بھائی نے خود کمایا ہو خود منافع کیا ہو اسی مال سے تو تب اپنے بہن کو زکاة دینا جائز ہے۔